अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के एजाज़ में कुछ देर पहले ही अशाया मुनक़्क़द किया गया, जिसकी सबसे अहम खबर ये थी कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल समेत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के तकरीबन तमाम जजेस मौजूद थे, मगर एक मौजूद जज मौजूद नहीं थे और वो थे नामज़द चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की कुर्सी खाली पड़ी रही और रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल अपनी कुर्सी पे विराजमान रहे। और जब तमाम तकरीरें हो चुकी तो उसके बाद अचानक जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा भी तकरीब की जगह पर आ पहुँचे और जो खाली कुर्सी थी उस पर बैठ गए। मगर उससे पहले जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने तमाम जजों को सलाम भी किया उनके पास जाके, और फिर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उनसे गुफ्तगू के दौरान पूछा कि क्या वजह थी कि वो पहले नहीं आए, जिस पे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने गुफ्तगू में वाज़े तौर पे बताया बड़े बरमला अंदाज से कि CP पेंडिंग पड़ी हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन्स इनकी पेंडिंग पड़ी हैं और ये एटिकेट्स के और ये जजों के ज़ाब्ता अखलाक के ख़िलाफ़ हैं कि मैं किसी दरख्वास्त गुज़ार के अशाइये में बाकायदा शरीक हूँ। तो मैंने इंतज़ार किया कि जब तक इनकी तकरीरें ख़त्म हो जाएं तो फिर मैं आ जाऊँ। बज़ाहिर वो ये कहना चाह रहे थे कि अगर वो आए भी हैं तो जस्टिस उमर अता बंदयाल की खातिर आए हैं, मगर वो एक दरख्वास्त गुज़ार की तकरीरें नहीं सुन सकते थे। और ऑब्वियसली तकरीरें की गई सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट एडवोकेट आबिद ज़ुबैरी की तरफ से, दूसरे चंद ओहदेदार, और फिर उसके बाद रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने भी तकरीर की। और जब ये तमाम तकरीरें हो चुकी तो फिर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा आए। बहरहाल जी, आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा तकरीब के इख्तिताम पे वकला में घुल मिल गए और वो मीडिया के सवालों के बराह रास्त जवाब देने से भी गुरेज़ा थे। आपको हम हल्की सी एक बात सुनाते हैं, एक सवाल जो बराह रास्त MJ TV ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से किया, और वो यही था कि वो ताख़ीर से क्यों आए। तो उन्होंने कहा कि मैं मीडिया के सवालों के जवाब तो नहीं देता, मगर बहरहाल वकील की तरफ उन्होंने अपना चेहरा किया और कहा कि मेरी ताख़ीर से आने की वजह ये थी कि जो आइनी दरख्वास्तें थी वो पेंडिंग थी। आइए आपको सुनाते हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा क्या। सर आज आप देर से क्यों आए? सर आज आप देर से क्यों आए? हम सोच रहे थे बाइकआउट कर दिया। नहीं, वो मैंने सदर साहब से जिक्र किया, मैंने कहा उस दिन आपने कुछ आपको बता सकता हूँ ना। जी बिल्कुल, मैं इनको तो नहीं बता सकता हूँ मैं कुछ। तो सदर साहब को तो मैंने जिक्र किया, मैंने कहा देखिए पेंडिंग केस के बारे में आप बात नहीं कर सकते, हम लोग एम्बेरस होते हैं। मैंने इंतजार कर रहा था कि तकरीरें जब ख़त्म हो, क्योंकि उस दिन उन्होंने तो केसेस के बारे में पेंडिंग केस ख़त्म हो जाए, आप जो मर्जी अपना राय दे, पेंडिंग केस के मुताबिक, और वो भी सुप्रीम कोर्ट के सदर बात करे तो फिर अच्छा नहीं लगता है ना। जज बैठे हुए सामने, वो हर कोई कहेगा ये तो मेरे खिलाफ हो गया फैसला, इनकी बात उन्होंने मिला ली, तो ऐसे इसलिए मैंने उनका मैं तकरीर में नहीं आऊँगा। उसके बाद और जो बाकी तकरीर ख़त्म हुई, उन्होंने मुझे कहा कि तकरीरें ख़त्म हो गई, मैं आ गया। सर जो बाकी जजेस खाना खा रहे थे वो पहले ही आ गए थे तकरीरें सुनने, वो केस नहीं सुनेंगे अब इनका? आपने कोई सवाल पूछा? नहीं, मैंने आपने सुना। और आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कुछ गुफ्तगू भी की, कुछ वकला के साथ गुफ्तगू की, और वहाँ पे कुछ सहाफ़ी भी मौजूद थे और सीनियर जर्नलिस्ट नासिर इकबाल मेरे साथ मौजूद हैं। नासिर इकबाल साहब, आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने बड़ी कुछ दिलचस्प बातें की हैं, और फिर सीनियर जर्नलिस्ट कोर्ट रिपोर्टर जहांज़ेब अब्बासी एक्सप्रेस न्यूज़ के लिए काम करते हैं, वो भी मेरे साथ मौजूद हैं। नासिर इकबाल साहब, क्या आज गुफ्तगू हुई? वैसे तो जो नामज़द चीफ जस्टिस हैं वो मीडिया से बराह रास्त बात नहीं करते, मगर फिर भी किसी भी सवाल का जवाब छोड़ते नहीं हैं। वो इनडायरेक्टली वकला को मुखातिब हो के किसी न किसी सवाल का जवाब ज़रूर दे देते हैं। तो क्या बातें हुई आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने? किसी डायनासोर का भी जिक्र हुआ, वो क्या मामला? वो मैं बताता हूँ, लेकिन पहले उससे पहले काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से एक सवाल किया गया एक जर्नलिस्ट ने, लेकिन उन्होंने हस्ब मामूल वकील की तरफ से बात करते हुए उसका जवाब दिया। सवाल ये हुआ था कि काजी साहब आप एज ए जज आप प्रोटोकॉल नहीं लिया करते थे, तो अब आप चीफ जस्टिस बन गए हैं तो क्या अब आप प्रोटोकॉल लेंगे? तो चीफ जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब थे उन्होंने वकील की तरफ मुँह करके कहा कि काश मैं इतना आज़ाद होता, और फिर वहाँ से चल दिए। तो वो हल्की फुल्की गुफ्तगू हो रही थी, बहुत सारे लतीफ़े हो रहे थे। जहाँ तक डायनासोर का है, वो आउट गोइंग चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने जिक्र किया था। उन्होंने ये बेसिकली ये कहा था कि जो लॉयर्स मूवमेंट चली थी 12 साल पहले या शायद 15 साल पहले, तो मैं उसमें शरीक था, और मैं जो ना उसी मूवमेंट की सक्सेस के बाद जुडिशरी में वापस आया था। तो मुझे याद आ रहा है कि आई एम द लास्ट डायनासोर। फिर उन्होंने कहा से गुड बाय
ٹو دا لاسٹ ڈائناسور. یہ بیسیکلی انہوں نے کہا تھا. لیکن یہ بات ہے کہ ان کی آواز تھوڑی سی مجھے محسوس ہوا کہ رندی ہوئی تھی, چوک وائس تھی, جذباتی تو بڑے زبردست ہوتے ہیں. کئی دفعہ بینچ پہ بیٹھ کے بھی آنسو بہائے انہوں نے. لیکن انہوں نے یہ جو بات کی ناصر کہ وہ آخری ڈائنوسار ہیں وکلا تحریک کے بعد بحال ہونے والے, یہ حقائق کے بھی تو منافی ہے نا, کیونکہ وہ تو فاروق نائک فارمولا کے تحت بحال ہوئے تھے. وکلا تحریک ابھی ختم نہیں ہوئی تھی جب تک چیف جسٹس افتخار محمد چودھری بحال نہیں ہوئے. تو یہ تو افتخار محمد چودھری صاحب کی بحالی سے پہلے ہی انہوں نے حلف اٹھا کے, عبدالحمید ڈوگر سے بلکہ انہوں نے حلف اٹھا کے بحال ہوئے تھے. تو یہ بات آپ کی بالکل درست ہے. لیکن میں نے آپ کو وہ رپورٹ کیا جو انہوں نے رپورٹ کیا, لیکن یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایسا ہی ہوا تھا. کیونکہ ہم لوگوں نے وہ سارا وہ جو ٹائم تھا, جو وقت تھا, وہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے اور ایسا ہی ہوا تھا. چلیں جسٹس قاضی فائزہ نے کیا کہا وہ بھی آپ سے ہم سنتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں ذرا جاذب عباسی کو بھی شامل کر لوں. جاذب, کیسا لگا آپ کو چیف جسٹس امرتا بندیال؟ پہلے تو اکیلے کرسی پہ بیٹھے رہے اور کافی دیر تک کھانا بھی انہوں نے شروع کر دیا, اور پھر جسٹس قاضی فائزہ آ گئے. اس دوران ان کی کوئی گفتگو بھی ہوئی جس کے بارے میں نے مختصر ذکر بھی کر دیا. تو جسٹس بندیال صاحب کا کیا موڈ تھا آج؟ کیا جذباتی تو خیر ہر وقت ہوتے ہیں, جب بھی چاہے ہو جاتے ہیں. مدی صاحب, آج کی جو اسپیچ کی چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب میں, اس میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر اپنے اس فیصلے کو ڈیفینڈ کیا ہے جو کہ 90 دن میں عام انتخابات کا معاملہ جو ہے جو فیصلہ دے چکے ہیں. لیکن ایک چیز بڑی ہی ایک مجھے یونیک سی لگی یا ایک عجیب کہہ لیں, وہ آج کی اسپیچ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جوڈیشری کے اندر اس بات میں تو ہر جج متفق ہے کہ انتخابات آئین کے تحت 90 دن میں ہی آنے ہیں, لیکن جو ڈویژن ہے وہ اس بات کے اوپر ہے کہ کچھ ججز کا یہ خیال ہے کہ معاملہ پہلے ہائی کورٹ میں ہونا چاہیے تھا اور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ آنا چاہیے تھا. تو کچھ ججز جیسے کہ وہ خود ہیں, مطلب ان کا یہ ویو ہے کہ براہ راست بھی ہم اس ایشو کو سن سکتے ہیں. تو یہ اس ڈویژن کے اوپر انہوں نے بات تو کی, لیکن سوال پھر وہی ہے کہ جب امرتا بندیال صاحب خود چیف جسٹس آف پاکستان کے طور کے اوپر انہوں نے اس ڈویژن کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا. اور سوال یہ ہے کہ پھر یہ ڈویژن, یہ کہنا بھی غلط ہے کہ صرف اس بات پہ اختلاف تھا. یہ بات صرف نہیں تھی, بات فل کورٹ کی بھی تھی. اتنا بڑا آئینی مسئلہ تھا کہ فل کورٹ بنا دیتے. پریکٹس اینڈ پروسیجر کا ایشو تھا. پھر اس کے بعد جو جوڈیشری کے اندر اس ویو کے اوپر بھی ڈویژن ہے کہ جو ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے اس معاملے کے اوپر بھی کوئی طریقہ کار طے ہونا چاہیے. تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے جسٹیفیکیشنز ایک مرتبہ پھر انہوں نے دیں اور وجوہات بیان کی کہ اگر میں ویک تھا جوڈیشری کے اندر تو اس کی وجہ یہ ہے. بہرحال یہ بھی میرے خیال میں حقائق سے منافی بات ہے, کیونکہ فل کورٹ کا ایک بہت بڑا مطالبہ تھا, اور اگر یہی فل کورٹ 90 دن کے الیکشن کا فیصلہ دے دیتی پھر تو کسی کے پاس کوئی جواز نہیں تھا. تو ناصر اقبال, آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو توجیحات پیش کی ہیں جسٹس امرتا بندیال نے اپنی ریٹائرمنٹ سے چند دن پہلے کہ تقسیم کی وجہ میں نہیں تھا, شاید کوئی اور ججز تھے جو کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ براہ راست سپریم کورٹ کو نہیں سننا چاہیے. شکریہ متی اللہ جان صاحب. آپ کے پروگرام میں بھی اور پہلے بھی میں یہ بات کر چکا ہوں کہ یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ان کی یہ کمزوری رہی ہے کہ انہوں نے نہ صرف فل کورٹ نہیں بلایا بلکہ فل کورٹ میٹنگ بھی نہیں بلائی. اگر ایز اے جج جب وہ چیف جسٹس ایلیویٹ ہوئے تھے, اگر وہ فل کورٹ میٹنگ بلا لیتے جو ان ہاؤس ایک میٹنگ ہوتی ہے, یعنی جو چائے کی پیالی پہ ہوتی ہے وہاں تک تو فل کورٹ بلا نہیں سکے, اور پھر کہتے ہیں تقریروں میں کہ جی تکنیکی اختلاف تھا, تو آپ چائے کی پیالی پہ انہیں اکٹھا کر دیتے. اگر وہ اس وقت فل کورٹ بلا لیتے شروع میں ہی تو بہت سارے معاملات وہیں طے ہو جاتے اور یہ آگے بات بڑھتی ہی نہیں. اور یہ جو تاثر ابھرا کہ ڈیوائیڈڈ ہاؤس ہے اور کچھ ججز اس سائڈ پہ اور کچھ ججز اس سائڈ پہ, یہ ہوتا ہی نہیں. اور دوسری بات آپ کی بالکل درست ہے کہ جب یہ اتنا اتنا اہم کانسٹیٹیوشنل میٹر سامنے آیا تھا تو جتنے بھی اویلیبل ججز تھے ان کو بلا لیتے اور ان سے کہتے کہ یہ معاملہ ہے. اور پھر اس سے ہوتا ہے کہ جو کنٹروورسی بنی, کیونکہ پھر ایک کیمپین چلی, کسی نے اس کو ایکسیپٹ کیا 90 دن والی بات پہ, کسی نے نہیں کیا, وہ ہوتا ہی نہ. کیونکہ 90 دیکھیں آئین میں لکھا ہے 90 دن, لیکن اس کو غلط معنوں میں یا غلط پیرائے میں اس ججمنٹ کو لیا گیا. فل کورٹ ہوتی تو یہ بات ہی نہ آتی. اور دوسرا جس طریقے سے پھر سو موٹو لیا گیا تھا ایک پولیس افسر کے تبادلے کے کیس میں, وہ بھی ایک بہت بڑا ایشو تھا. تو میرے خیال میں جی غلام محمود ڈوگر جو سابق CCPO لاہور کے تبادلے کا کیس تھا, سب سے پہلے ان 2 ججز نے چیف الیکشن کمشنر کو بلا لیا ایک پولیس والے کے تبادلے کے کیس میں, اور اس کو اور چیف الیکشن کمشنر کو جھاڑ پلائی گئی کہ بتائیں آپ عام انتخابات کیوں نہیں کروا رہے. اس کے اوپر ہم بطور میڈیا پرسن ہم خود چونک گئے کہ یہ کیس کیا ہے, آبزرویشن کیا دی جا رہی ہیں,
हैं, तो जब मीडिया के ऊपर क्रिटिसिज्म हुई तो शाम को एक नोट आया और फिर शायद उन दो जजेस को भी ये ख्याल आया कि हम ज़रा आउट ऑफ वे चले गए और फिर उसके बाद उन्होंने उसमें ये रिक्वेस्ट की कि इसके ऊपर आप जो है वो 100 मोटो लें, फिर उसके बाद 100 मोटो लिया गया। ठीक है, मुझे वो अंग्रेज़ याद आ रहा है, उसका नाम याद नहीं है, जो अमूमन अदालतों में उसका जिक्र होता है, जिसने कहा था ये जो जब ये साम्राज्यी दौर ख़त्म हो रहा था, कॉलोनियलिज्म ख़त्म हो रही थी, ईस्ट इंडिया कंपनी वापस जा रहे थे, तो उन्होंने अपने कहीं गज़ट में ये लिखा था कि यहाँ के इस खित्ते के जो लोग हैं, इन लोगों के जो नज़ा के आलम में बयान है उस पर भी यकीन नहीं किया जाए, क्योंकि ये मरते मरते झूठ बोल जाते हैं। तो ये तो खैर सिर्फ रिटायर हो रहे थे। तो सर एक चीज़ में सिर्फ, जब ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने अपनी स्पीच का आगाज़ किया तो आगाज़ में उन्होंने दुआ की। अच्छा। तो वो दुआ के ज़रा 2 जुमले जी। हम अपने नाज़रीन को बताते हैं। एक तो उन्होंने कहा कि मेरे मौला मुझे हिकमत दे ताकि मैं अच्छे फैसले कर सकूँ। शायद उनकी दुआ कबूल नहीं हो रही। और लेकिन फिर जो आखिरी दुआ फिर उन्होंने करवाई, वो जो आप बात कर रहे हैं, उन्होंने कहा जी और जब मैं चला जाऊँ तो लोग मुझे अच्छे अल्फाज में याद करें। ए मेरे मौला, जब मैं चला जाऊँ तो मुझे लोग अच्छे अल्फाज में याद करें। बहरहाल अब दुआओं से ही काम चल सकता है। एक आखिरी बात, उनसे ये सवाल पूछा गया था, हम जब उनसे मिले थे कि नैब की जजमेंट कब आ रही है, तो वो हंसे थे। फिर उनसे कहा था कि ये मैं क्या कह सकता हूँ, तो फिर मैंने कहा यही कहा था कि उमूमन जुमे को जजमेंट्स आती हैं, तो उन्होंने कहा उसकी भी एक मैं बाद में बताऊँगा आफ्टर माई रिटायरमेंट कि इसकी क्या मंतक है कि जुमे को जजमेंट्स आती हैं, लेकिन अभी नहीं बताऊँगा क्योंकि इस्लामिक टच भी देना होता है। अच्छा मती साहब, आखिर में ये 2 इवेंट्स हमने कवर किए जिसमें जजेस का गेट टुगेदर हुई। मुझे एक इम्प्रेशन बतौर कोर्ट रिपोर्टर ये ज़रूर मिला कि जजेस काफ़ी ज़्यादा पुरुमीद हैं, मतलब किसी का नाम हम नहीं ले सकते, लेकिन जजेस इस बात के ऊपर पुरुमीद हैं कि आने वाली जो सुप्रीम कोर्ट है वो मुत्तहिद होगी। अब ये और ये बार बार ये वाइब्स जो हैं, ये मुझे कम अज़ कम बतौर कोर्ट रिपोर्टर ये आई हैं। अब ये इसका क्या मैकेनिज़्म होगा, क्या प्रोसेस होगा, ये अब ये हम ख्याल बेंच के जजों से भी ये वाइब्स आ रही है। जी, मैं आपको ये कह रहा हूँ, वहाँ से भी मुझे ये फीलिंग आई कि अब जुडिशरी यूनाइट होने जा रही है। और एक नहीं, ये कई जजेस ने मतलब इन सो मेनी वर्ड्स ये बात कही है। और आप वाली बात ये है कि दोनों धड़ों की तरफ से, नॉट फ्रॉम वन धड़ा। तो इसका मतलब वो हसनात मलिक वाले धड़े वाली थ्योरी तो फेल हो जाएगी। तो मेरा तो ख्याल है कि अब वो धड़े वाली कहानी ख़त्म हो जाएगी। अच्छा। और ये इंशाल्लाह जुडिशरी यूनाइटेड होगी। और वैसे भी टॉप जुडिशरी है, इसको यूनाइटेड, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना चाहिए, ये ब्यूटी है। जो डिसेंटिंग जजमेंट्स आनी चाहिए, लेकिन जो ये बात है ना कि डिवाइडेड है, एक दूसरे के साथ नहीं बैठना चाहते, वो गलत है, वो ख़त्म होना चाहिए। बहरहाल रिटायर होने वाली चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की दुआएं अपनी जगह, तकरीरें अपनी जगह, इस्लामिक टच अपनी जगह, लेकिन एक बात और है कि वो जाते जाते भी तकसीम के बीज बोते जा रहे हैं। और 15 सितंबर को जो अलविदाई फुल कोर्ट रेफरेंस होता है, जिसके एक तारीख़ है, एक रवायत है, वो रेफरेंस भी बज़ाहिर नहीं होने जा रहा। तो कोई बातचीत हुई जैसे काजी फ़ाइज़ा से या जस्टिस बंदियाल से कि 15 सितंबर को फुल कोर्ट रेफरेंस वो होगा या नहीं? ये आज नहीं, लेकिन पहले सवाल हुआ था, जो अभी 2-3 दिनों पहले फंक्शन हुआ था, पर उसका जवाब नहीं दिया था। मुझे उन्होंने ये कहा था कि मैंने अभी फैसला नहीं किया। और बड़ी एक अजीब बात है जाज़ेब कि फुल कोर्ट रेफरेंस में क्या वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ा की तकरीर का सामना नहीं कर सकते, या उन्हें खदशा है कि वो कुछ बहुत ज़्यादा सच बोल देंगे या कुछ बोल देंगे? तो ये खदशात और ये खौफ और फिर इस तरह की तकरीरें और इस्लामिक टच आप कैसे देख रहे हैं 15 सितंबर को जो फुल कोर्ट रेफरेंस बज़ाहिर नहीं हो रहा? देखिए मती साहब, मैं तो बतौर कोर्ट रिपोर्टर ये समझता हूँ कि उमर अता बंदियाल साहब एक कमज़ोर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं और एक शायद हिस्ट्री के कमज़ोर तरीन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर के ऊपर इनका नाम जो है वो याद रखा जाएगा। तो ये वही वजह लग रही है, क्योंकि हमने मतलब मैंने कई दफ़ा इस सवाल की भी खोज लगाई कि अगर फुल कोर्ट क्यों नहीं बनाया जा रहा, तो मुझे कहीं ना कहीं से ये एक मैसेज ज़रूर मिला कि जी वो कुछ अंदर की बातें हैं वो बाहर आ जानी हैं। तो ये इस तरह के रवैयों से ये चीज़ें तो ज़ाहिर होती हैं कि उन्होंने अपनी वीकनेसेस को हर वक्त जो है वो बचाने की कोशिश की। और शायद जो जैसे कि आप कह रहे हैं कि जो स्पीच होनी थी नामज़द चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से, उसमें शायद वो यही वजह हो। अच्छा, इसकी एक हमारे पास एक मिसाल भी मौजूद है। आपको याद होगा जब दोस्त मोहम्मद साहब रिटायर हो रहे थे, तो उस वक्त नासिर साहब शायद साकिब निसार साहब चीफ जस्टिस थे। तो उस वक्त तो उस वक्त ये हुआ कि जो हमें पता चला कि साकिब निसार साहब ने कहा जस्टिस दोस्त मोहम्मद साहब को कि आप हमें आप अपनी स्पीच जो है मुझसे शेयर करें। तो जस्टिस दोस्त मोहम्मद साहब ने इनकार कर दिया। तो फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर हम आपके अदालत में फुल कोर्ट नहीं रखते। उन्होंने कहा आप ना रखें, तो वो बगैर फुल कोर्ट के ही वो चले गए। ये साकिब निसार की लेगेसी थी
اور جس کو اب ہم کہہ رہے ہیں کہ عمر عطا بندیال کی لیگیسی، بیسیکلی تو یہ وہ پرانی لیگیسی ہے جیسے گلزار احمد، آصف سعید کھوسہ، ثاقب نثار، یہ وہ والی لیگیسی ہے، یہ کوئی الگ سے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی لیگیسی نہیں ہے. اور جو یہ ماضی کے جتنے میں نے نام لیے ہیں جو انہوں نے لیگیسی چھوڑی ہے، ان میں وہ پاناما کیس کا وہ ٹرائل تھا جو بدنام ترین یا بدنام زمانہ جو فیصلہ تھا جس سے پوری حکومت الٹ پلٹ ہو گئی تھی. اور اس میں سر آپ دیکھیں نا کہ بار بار چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی طرف سے یہ وضاحت دی جا رہی ہے کہ ہم نے پچھلے سال صرف 2000 کیسز جو ہے وہ ختم کیے، اور اس کی وجوہات وہ یہ آج بھی انہوں نے بتائی، پہلے بھی بتائی تھی کہ ہمیں ادھر ادھر کے ایشوز میں الجھایا گیا. تو وہ ادھر ادھر کے ایشوز میں کیسے الجھایا گیا؟ دو طریقے تھے، یا تو آپ لیتے سو موٹو، انہوں نے کہا جی ہم سو موٹو نہیں لیتے، لیکن یہاں پہ سو موٹو کا متبادل ایک سسٹم انٹروڈیوس کروایا گیا، وہ تھا 184(3). اور جو درخواست گزاران تھے، یہ بڑی دلچسپ بات ہے، ملٹری کورٹس، پریکٹس اینڈ پروسیجر، ریویو آف ججمنٹ، پنجاب الیکشن، جتنے بھی آپ یہ 184(3) کے کیسز دیکھیں، کہیں نہ کہیں درخواست گزاران وہی ہیں، گھوم پھر کے وہی درخواست گزاران ہمیں نظر آتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس سے ہمیں بہرحال یہ سوالات ضرور اٹھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں اس کے پیچھے بھی کہیں پہ کوئی انڈرسٹینڈنگ پریویل کرتی تھی یا نہیں. اچھا ناصر، اب ہم اس طرف آتے ہیں. میں ایک چیز بھول گیا بتانا کہ یہ میں نے آج جسٹس قاضی فائزہ سے یہ سوال ضرور کیا کہ جو 15 ستمبر کو الوداعی ریفرنس ہے وہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو انہوں نے حسب معمول میری طرف بات کرنے کی بجائے وکیل صاحب تھے ان کی طرف رخ کر کے کہا کہ آپ نے یہ بات اگر کی ہے تو اس کا جواب یہی ہے کہ میرا کام تو دعوت دینا تھا، مائی جاب واز ٹو انوائٹ. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ فیٹ کمپلائی ہیں اور یہ ریفرنس شاید 15 ستمبر کو بھی نہیں ہوگا. اس کے لیے شاید بہت بڑا دل گردہ چاہیے، جگر چاہیے. حالانکہ بڑا آسان تھا، ان تقریروں میں بھی کچھ اسلامک ٹچ دے دی جاتی. تو یہ کس نے کہا تھا؟ ٹی ریکس والی کوئی بات ہوئی تھی؟ وہ ایک وکیل صاحب تھے، نام مناسب نہیں ہے. اچھا، انہوں نے کہا تھا لاسٹ ڈائنوسار کے بعد ٹی ریکس آیا تھا جو بہت خوفناک تھا. اچھا، یہ جسٹس قاضی فائزہ صاحب کو اس بات کا پتہ نہیں ہے، مگر بہرحال اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ کہنا تو بڑا مشکل ہے. ہم نے جو آج کے میزبان تھے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ایڈوکیٹ عابد زبیری، اور جو درخواست گزار بھی ہیں سپریم کورٹ کے سامنے، اور موجودہ چیف جسٹس جو تکنیکی اعتبار سے ابھی 3-4 دن تک ہیں ان کے سامنے، تو ہم نے ایڈوکیٹ عابد زبیری سے پوچھا کہ کیا وجہ تھی کہ آپ کے عشائیے میں جو نئے چیف جسٹس آنے والے ہیں جسٹس قاضی فائزہ وہ کیوں نہیں آئے، اور انہوں نے کیا وجہ بتائی. تو شروع میں تو انہوں نے اوائڈ کیا، لیکن بعد میں پھر کچھ نہ کچھ بول گئے. آئیے دکھاتے ہیں ایڈوکیٹ عابد زبیری نے میرے سوالوں کا کیا جواب دیا. زبیری صاحب، چیف جسٹس قاضی فائزہ نے کیا وجہ بتائی تاخیر سے آنے کی؟ سب مجھے کوئی نہیں بتائی، کوئی گھر پہ شاید مہمان آئے ہوئے تھے ان کے، مجھے جو یہاں ان کے پروٹوکول نے مجھ سے کہا، مجھے نہیں پتا. کچھ آپ سے کہہ رہے تھے کہ ایٹیکیٹس کے منافی ہے شاید، یا کوڈ آف کنڈکٹ کے منافی ہے. پتہ نہیں کس کوڈ آف کنڈکٹ بات کرے تو آپ کو پتا ہوگا. جی آپ سنتے ہیں نا چیزیں، آپ کو تو پتہ لگتی رہتی ہے، مجھ سے مجھے تو ایسی کوئی بات نہیں کہی. بندیال صاحب کو بھی وہ یہی گفتگو کر رہے تھے کہ آپ کی پٹیشنز پینڈنگ ہیں، تو آپ کو وہ کہتے ہیں پٹیشنز پینڈنگ ہوتی ہے، تو اس پہ بات کر رہے تھے کہ پٹیشنز پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں. جی اچھا، تو شاید یہی وجہ ہوگی. ہو سکتا ہے. تو پھر تو آپ کو باقی جو ججز آپ کی پٹیشن سنتے رہے ہیں جی ان کو بھی نہیں بلانا چاہیے تھا ٹیکنیکلی، تو وہ بھی ابھی چیف جسٹس ہی ہیں. ہمارا کام یہ ہماری ٹریڈیشن ہے سپریم کورٹ کی، ہم اس ٹریڈیشن پہ قائم ہیں. ہم اس سے بہت اپنے آپ کو شکر ہے سب ججوں کا، چیف جسٹس کا، اس کشمیر کے اور مختلف چیزیں، بلوچستان کے، جہاں جہاں سے چیف جسٹس فیڈرل شریعت کورٹ کے جو ہے، ہم سب کا شکر گزار ہیں. ہمارے ممبران جنہوں نے آج عزت بخشی، ماشاء اللہ ایک ٹریڈیشنز ہیں، یہ جو ٹریڈیشنز ہیں قائم رہنی چاہیے. ہم تو لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. تو یہ 15 ستمبر کو جو ٹریڈیشن فل کورٹ ریفرنس کی تھی وہ بھی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ فل کورٹ ریفرنس کی ٹریڈیشن جو ہوتی ہے، جو آؤٹ گوئنگ جو جج ہوتے ہیں ان کے اوپر ہوتا ہے کہ اب وہ آپ ان سے پوچھیے کہ وہ ہوتا ہے. وہ میرے تو ٹریڈیشن ہونی چاہیے یا نہیں؟ میں تو سمجھتا ہوں ہونا چاہیے. رک جائیں 2 منٹ سے. چلے سر، تھینک یو، بہت شکریہ. آپ نے سنا ایڈوکیٹ عابد زبیری کو. شروع میں تو انہوں نے کہا جی مجھے نہیں پتا، آپ ان سے جا کے پوچھیں، شاید مصروف ہوں. لیکن بعد میں جب میں نے انہیں یاد دہانی کرائی کہ آج یہ گفتگو ہوئی تو انہوں نے پھر یہ بات تسلیم کی کہ درخواستیں پینڈنگ تھی. تو ان سے میں نے پھر جب پوچھا کہ پھر باقی ججز بھی تو سن رہے ہیں، تو آپ کے خیال میں ان ججز کو آنا چاہیے تھا شاہی میں؟ بہرحال یہ ایک سوال تھا جس کا جواب انہوں نے نہیں دیا. چلیں جی، اب ایک اور چیف جسٹس ریٹائر ہو گئے. ایک اور الوداعی عشائیہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا. الیکشنز بھی آ رہے ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے 30 اکتوبر کو، 31 اکتوبر کو. اب انہیں الیکشن میں جو نیا صدر آئے گا
اس کے کیا پالیسی ہوگی, نئی سپریم کورٹ بار کی باڈی کی کیا پالیسی ہوگی, یہ بہت اہم بات ہے, کیونکہ یہ وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے جس نے جنرل پرویز مشرف کے خلاف کامیاب وکلا تحریک چلائی تھی. تو اب کی بار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے سپریم کورٹ بار کا نیا صدر کون آئے گا, یہ بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے. مطیع اللہ جان, MJ TV سے ابھی تک اتنا ہی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.